ایک اللہ آسمانوں پر دیکھ رہا ہے ایک دن میں مروں گا ایک دن آپ مریں گے ایک دن کائنات ایک دن مرے گی اے ہی ہوگا ایسا ہی سورج نکلے گا جیسے آج نکلا تھا اب تو آگے جا چکا ہے اس سے پہلے ہی کام تمام ہو جائے گا ایسا ہی جمعہ ہوگا جیسے آج جمعہ ہے اور کراچی کی صبح ایسے ہی ہوگی جیسے آج ہوئی ہے رات رخصت ہوئی ہوگی کہ کل آؤں گی دن آنے کے لیے تیاریاں کر رہا ہوگا کہ میرے آنے کا ٹائم ہو چکا ہے پرندے گھونسلوں سے نکلنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں کوے سب سے صبح بیدار ہوتے ہیں تو کراچی کا رخ کر رہے ہیں کہ کہاں سے دانا دن کا ہم نے چونا ہے سوئے ہوئے کتے بلیاں انگلا انگڑائی لے کر گلیوں میں پھرنا شروع ہوئے ہیں اور صبح صبح مزدوروں کی دوڑ لگ رہی ہے رڑی والوں کی دوڑ لگ رہی ہے منڈی والوں کی دوڑ لگ رہی ہے مالدار لوگ ابھی سوئے ہوئے ہیں دس بجے اٹھیں گے پھر دیکھیں گے ناشتہ کیا کرنا ہے اور دفتروں میں جھاڑو دیا جا رہا ہے کھیتوں میں زمیندار حل چلا رہا ہے کوئی بیج بکھیرنے کے لیے مٹھی یہاں لا رہا ہے کوئی پانی کا راستہ بدلنے کے لیے کسی کو یہاں لا کے مارنے کے لیے تیاری کر رہا ہے کہیں ماں بچے کو سکول بھیجنے کے لیے جلدی جلدی روٹی بنا رہی ہے یا سلائس گرم کر رہی ہے کہیں دیہاتوں میں عورت مکھن کا پیڑا بنا کے اور وہ اس میں سے برتن سے نکال رہی ہے اور کہیں دودھ کو گرم کرنے کے لیے چولہے میں لکڑیاں ڈال رہی ہے اور کہیں جانے کے لیے تیاری ہو رہی ہے کہیں دلہن دلہا کو سجانے کے لیے جلدی جلدی سے تیاریاں کی جا رہی ہیں ایسی ہی صبح دفتروں کو بھاگے جا رہے ہیں بائیسویں گریڈ والے بھی اور چوتھے گریڈ والا بھی دفتروں کی تیاری ہے حسین لاخانی جیسے بڑے بڑے سیٹھ مالدار وہ اپنے کاروباروں کا حساب کرنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں کہ آج میں نے سارا حساب کرنا ہے کہ میرے پاس کتنا ہے کتنا نہیں ہے اور ماں اپنے بچے کے منہ میں یوں لکمہ توڑ کے یہاں لائی ہے اور اس کے منہ میں ڈالنا چاہتی ہے یہ ایسی ہی صبح ہوگی جس کا میں نے نقشہ کھینچا ہے کہ ایک دم ایک دم فَإِذَا فا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الكبرى، فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ إِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنْسَانُ مَا لَهَا إِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ فَاِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ فإذا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ فإذا الوحوش حُشِّرَتْ فإذا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وي وي ألفاظ يا اتم بم اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فُجِّرَتْ واذا القبور بُعْثِرَتْ اِقْتَرَبَتِ السَّاعَةُ وَانشَقَّ الْقَمَرُ اَزَّفَتِ الْاَزِفَةُ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللهِ كَاشِفَةٌ فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى فإذا جاءت الساخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يُغْنِي القارعة ما القارعة فما أدراك ما القارعة الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة الله أكبر هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة الرافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أسوادا ثلاثة قرآن جس لهجة من قيامتك بيان كرتا من أس لهجة من أبكو قرآن سنايا هي کہ قرآن کے لہجے میں جلال آ جاتا ہے، حیبت آ جاتی ہے دھمکی آ جاتی ہے روب آ جاتا ہے غصے کی شکل بن جاتی ہے کہ کیا ہوگا کہ ایک آواز آئے گی میرے نبی پہ قربان جاؤں اتنی تصویر کھینچی ہے کہ کپڑا لینے والا جیب سے بٹوا نکال کے نوٹ گن رہا ہے اور کپڑا دینے والا دس میٹر تو ناپنے کے بعد یوں کینچی ڈال رہا ہے یوں کینچی یہاں ہے کپڑا یہاں ہے نوٹ یہاں ہے لکم یہاں ہے مکھن کا پیڑا ایسے ہے اور روٹی یوں توے پہ جا رہی ہے اور یہ ہل چل رہا ہے اور یہاں سے یوں وہ اپنے پانی کا رہ بدل رہا ہے پرندہ یوں پرواز کے لیے پر اٹھاتا ہے اور سکیڑنے سے پہلے لکمہ منہ میں جانے سے پہلے کسی زمین پہ پڑنے سے پہلے ہل زمین کا سینہ چیرنے سے پہلے پرندے کے پر سکیڑنے سے پہلے اور کینچی کپڑے کو کاٹنے سے پہلے اور نوٹ دکاندار کو پہنچانے سے پہلے اور دستے اور شاہی دربار میں تخت پر تاج سجانے سے پہلے اور دلہن کو بندیا پہنانے سے پہلے اور دلہا کو صحرا پہنانے سے پہلے اور کرسی پر کرسی والی کے بیٹھنے سے پہلے ایک خوفناک آواز آئے گی اور لکمہ یوں چلا جائے گا ماں ادھر گرے گی بچہ ادھر گرے گا مکھن کا پیڑا ادھر جائے گا برتن وہاں جائے گا کسی ادھر گرے گی پانی ادھر جائے گا پرندہ یوں اوپر نہیں اٹھے گا وہ نیچے گرے گا تخت شاہی الٹا دیا جائے گا بکھر جائیں گے پھول مرجھا جائیں گے نغمے نوحے میں تبدیل ہو جائیں گے زندگی موت کا خوفناک پنجا اپنے گردن کے اوپر محسوس کرے گی آج پرندوں کی موت انسانوں کی موت زمیندار نے یوں مٹھی میں بیج ڈال کے بکھیرا اور وہ یہاں آ کر آگے جانے کی بجائے پیچھے چلا گیا اور ڈھیر بن کے نیچے گر گیا نیچے گر گیا آگے نہیں گیا خاد کی مٹھی یوں چل رہی تھی کہ وہ یوں ہو گئی ہل یوں چل رہا تھا ہل ادھر گرا بیل ادھر بھاگا زمیدار ادھر گر کے مرا بیل وہاں جا کے مرا موت نے اپنے پنجے پھیلا دیے تو انشبتہ الفیت کل تنی مت اللہ تنف ہو کپڑوں کو پوچھنے والا نہیں دربار ہے بیٹھنے والا نہیں دکان ہے چلانے والا نہیں فیکٹری ہے مشینیں بند ہیں ان کے پہیے کو گھمانے والا نہیں منڈیاں خاموش ہیں ساز خاموش ہیں زبانیں گونگ ہیں آنکھیں بے نور ہیں زمین تھر تھرائی ہے آسمان کپ کپایا ہے پہاڑ لرز کے تریزا ہو گئے ریت بن گئے اور سارے بچے کیا ماں ماں دودھ پلانے والے بچے کو سب سے زیادہ قریب رکھ اور اس کو سب سے پریفر کرتی ہے باقیوں کو پیچھے رکھتی ہے دودھ پلانے والے کو قریب کرتی ہے اور میرا اللہ کہتا ہے تل کلو مرد آتے جب وہ دھمکہ آئے گا تو دودھ پیتے بچے کو ماں یوں اچھال دے گی جیسے رد کی ٹوکری کو جیسے وہ باسکٹ گندگی والی کو یوں اٹھا کے ہم باہر پھینکتے ہیں ماں ماں میرے رب نے یہ نہیں کہا میں باپ کی طرح پیار کرتا ہوں تم سے میرے رب نے کہا میں ماں کی طرح تم سے پیار کرتا ہوں اور ماں سے زیادہ پیار کرتا ہوں ستر گنا تو وہ ماں جس سے اللہ اپنے پیار کو تشبیح دیتا ہے وہ بچے کو یوں پھینکے گی اور بچہ وہ گرے گا اور وہ بھاگے گی بادشاہ بھاگے گا مجھے بچاؤ فوجیں بھاگیں گی ہمیں بچاؤ یہ پہرے دار بھاگیں گے ہمیں بچاؤ آج کوئی نہیں بچے گا ایک دھماکہ سارے حسن و جمال ماضی کا افسانہ بن جائیں گے ساری شہنشاہیاں ماضی کا افسانہ بن جائیں گی سارے فیکٹریوں کے چلنے والے پیئے وہ جام ہو کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے پھر اللہ پہلے آسمان اور شیزان کی آج باری آ وہ جب اس کو اسرائیل پکڑنے لگے گا وہ زمین میں غوطہ لگائے ہم تو پانی میں غوطہ لگاتے ہیں وہ زمین میں غوطہ لگائے گا رو دوسرے کنارے سے جا نکلے گا آگے پھر اسرائیل کھڑے ہوں گے پھر وہاں سے غوطہ لگائے گا اور جا کے وہ دوسرے کنارے سے نکلے گا آگے اسرائیل کھڑے ہوں گے پھر غوطہ لگائے گا چوتھے کنارے نکلے گا آگے موت کا فرشتہ آخر یہ بولے گا کم بخت مجھے کہاں لے جاؤ گے جہاں تو ساری دنیا کے انسانوں کو دھکا دے کے گراتا رہا بدبخت آج تیری باری بھی ہے حاویہ. آج حاویہ تیرا ہے. آج تیرا ٹھکانہ ہے شیطان بھی مرا آسمان مر گیا ٹوٹ گیا دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتواں ساتوں آسمان کے فرشتے مر گئے نہ کبھی مرنے والے پھر میرا اللہ پوچھے گا کون باقی ہے ملک الموت کہے گا عرش کے چار فرشتے اور ہم چار فرشتے واقعی سب مر گئے تو میرا اللہ کہے گا فَلْيَمَتْ جِبْرِيلُ و جِبْرِيلُ جبریل و کو مار دے تو اللہ کا عرش سے فارش کرے گا یا اللہ جبریل و مکا کو تو بچا لے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فقط کتب من کا نتا عرشی خاموش میرے عرش کے نیچے سب کے لیے موت میرے بچوں یہ زندگی کھیل تماشا نہیں ہے تمہارے پیچھے پورا سسٹم چل رہا ہے تمہیں کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہو تو کیسے سیدھے ہو جاتے ہو تو رب کی آنکھ سے کیوں نہیں شرماتے ہو اللہ کی آنکھ سے کیوں نہیں شرماتے ہو اللہ کی آنکھ جو نہ سوئے کیمرہ تو بند بھی ہو سکتا ہے اور خراب بھی ہو سکتا ہے اور تمہیں مس بھی کر سکتا ہے پر اللہ لا يعزب عن ربك من مثقال ذَرَّةٍ، لا يخفى عليه من شيء في الأرض ولا في السماء يعلم يعني ما في البر والبحر ما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين تسأل هاي هيس مقابلة الروم كويس وہ میں دیکھ رہا ہوں میں کوئی نہیں دیکھ رہا وہ غرم تیری شارق سے زیادہ تیرے قریب ہوں تو بدماشی کر یا سجدہ کر میں دیکھ رہا ہوں تو شراب پی یا دودھ پی میں دیکھ رہا ہوں تو بدکاری کر یا نکاح کر میں دیکھ رہا ہوں تو نشہ کر یا زمزم پی میں دیکھ رہا ہوں تو سجدے میں گر یا نشے میں گر میں دیکھ رہا ہوں تو جھوٹ بول یا سچ بول میں دیکھ رہا ہوں تو صحیح طور یا غلط طول میں دیکھ رہا ہوں تو سچ بول یا جھوٹ بول تو قتل کر یا تو معاف کر تو محبت کر یا نفرت کر ماں باپ کے دھو کے پی یا ماں باپ کو تھکا دے بیوی پر زیادتی کر یا بیوی بدتمیزی کر میں دیکھ رہا ہوں اللہ کا عرش کہے گا یا اللہ یہ جبریل میکائل تو نہ مریں ان کو بچا لے باقی سب کو مار لے تو کہے گا فخت فقط تب الموت موطالہ من تحت نتارشی خاموش میرے عرش کے نیچے موت ہے اگر میں موت سے کسی کو بچاتا تو میرا حبیب تھا میں نے اس سے بھی موت کا پیالہ پلا دیا تو یہ تو ان کے خادم نوکر ہیں مار دو جبریل گرے گا میکائیل گرے گا پھر پوچھے گا کون باقی اللہ پوچھے گا کون باقی تو کہے گا چار فرشتے عرش کے دو ہم تو اللہ کہے گا یہ چاروں کو موت دے دے تو چارے مریں گے اور اللہ کا عرش خود بخود کھڑا ہو جائے گا پھر اللہ پوچھے گا کون باقی کہے گا یا اللہ اب تو بس ہم دونوں باقی ہیں تو اللہ کہے گا اسرافیل مر جائے تو اسرافیل ویسے تو اس حال میں کھڑے ہو کے پینا بھی سنت ہے تو تم سارے ہی مفتی بیٹھے ہو میرے سارے بیان کو تم نے زیرو کر دینا تھا چنگا مولوی کھلو کے پانی پیندہ پہ میرے دین میں شدت نہیں ہے حضرت علی نے کھڑے ہو کے پانی پیا اور فرمایا میں نے یوں اپنے نبی کو پانی پیتے دیکھا کیونکہ ہم شریعت کو جانتے نہیں ہیں تو چھوٹی چھوٹی باتوں میں فرقے بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں جہاں بیٹھنے میں تکلیف ہو جیسے میرے لیے تکلیف تھا نیچے بیٹھنا میں بیان کر رہا ہوں اب یہاں کھڑے ہو کے پینا سنت ہے اور جہاں بیٹھنا میں کوئی مسئلہ نہ ہو تو وہاں بیٹھ کے پینا سنت ہے میرے رب نے میرے نبی نے دین آسان کر کے پیش کیا ہم نے اوکھا بنا دیا اور یہ دینا تھا ایسے سور جو پھونک رہا تھا اسرافیر وہ اس کے ہاتھ سے چھوٹے گا اور اس طرح جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ فکس ہو جائے گا اور اسرافیل مر جائے گا اب ملک الموت کی ٹانگیں کانپیں گی لے بے ہن میری واری لگ گئی سارے انہوں ماروں آلے لے انہوں پتہ لگ جائے گا موت کی ہن دی تو وہ کہے گا اللہ پائے گا کون باقی ہے تو وہ کہے گا یا اللہ میں باقی اللہ کہے گا موت فَإِنَّكَ خَلْقٌ مِنْ خَلْقِ من خلق ہے تو بھی میری ایک مخلوق تو اسرائیل ایسی چیخ مارے گا زمین آسمان پرز پرز ہو جائیں گے ایسی چیخ مارے گا اور مر جائے گا اور میرا اللہ شہن شاہ آحد سمد رحمان رحیم المل القدوس السلام المومن المہیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابز الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليش الكبير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباعث الواسع، الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المعصي المبدي المعين المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التضاب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله رب السماوات والارض كل كائنات كا احد سمد شهن شاء الله قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌّ اللَّهُ السَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَهُ وَلَمْ يَقُلْ لَهُ كُفْوًا أَحَدٌّ هو الله احد الله الصمد اللَّهُ أَكْبَرُ يولد ولم يكن لِي احد كفر الارض وكهيجا گا... الله اكبر من كان لي شريكا گا... فليات كويما گا... شريكا گا... تصامني او كي هو من مین کانلی شریک انفلیات کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ پھر تیسری دفعہ کہے گا من کان علی شریک, کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ پھر زمین آسمان کو جھٹکا دے گا پھر کہے گا ان الملک میں بادشاہ ہوں پھر دوسرا جھٹکا دے گا پھر کہے گا ان القدوس السلام المومن میں ہوں قدوس و و مومن پھر تیسرا جھٹکا دے گا پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر میں ہوں مہیمن عزیز جبار متکبر پھر اللہ تعالیٰ کہے گا این الملوک بادشاہ کہاں این الجبارون ظالم کہاں ہیں این المتکبرون تکبر کرنے والے کہاں ہیں لمن الملک اليوم کون ہے آج بادشاہ کوئی جواب دینے والا نہیں تو کہے گا للہ الواحد القحار آج اکیلے احد سمد قادر مقتدر کی حکومت ہے انی بدعت بالدنیا ولم تکن شیع وانا اللذی عیدها میں نے دنیا بنائی اور میں نے مٹائی اور میں ہی اٹھاؤں گا میرے بچوں بچیوں اس دن کے لئے تیاری کرو جب قبروں سے ننگے اٹھائے جائیں گے جب اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں گے جب ماں کہے گی میں نے تمہیں جنا نہیں باپ کہے گا تو میرا کچھ لگتا نہیں بیوی کہے گی تیرا میرا کوئی رشتہ نہیں خامند کہے گا میں تمہیں پہچانتا نہیں بھائی کہیں گے تو میرا کچھ لگتا نہیں دوست کہیں گے ہم تو کبھی دنیا میں ملے نہ تھے لِقُلِّمْ رَئِمْ مِنْهُمْ شَأَنُوْيُغْنِي ہر آدمی اس دن اپنے حال میں گم ہوگا کہ آج ناکامی یہ نہیں ہے کہ تمہیں او کی ڈگری نہیں ملی آج ناکامی یہ ہے کہ جہنم ہے آج کی کامیابی یہ نہیں ہے کہ تم بہت بڑے افسر بن گئے بڑے تاجر بن گئے آج کی کامیابی یہ ہے کہ اللہ تجھ سے راضی ہو کر تجھے جنت دینے والا ہے یہ چھوٹا سا مسئلہ نہیں ہے بہت بڑا مسئلہ ہے ہم آزاد سنو سنو آپ کو عجیب اور سنو آپ کو عجیب لگے گی ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے ہماری آزادی موت پہ شروع ہوتی ہے, شروع ہوتی ہے. جب جب اللہ راضی ہو کے موت دے تو آج تم آزاد چھٹتی